پوچھتا ہوں اور اس کے گروپ سے کہ مجھے بتائیں کہ یہ جو آپ نے یہ سارا سپوزڈ ایکسپوزے کیا ہے اس سے پاکستانی معاشرے کو کیا فائدہ ہوا ہے؟ کوئی یعنی کوئی جرم ہو رہا ہو، کوئی غیر شرعی چیز ہو رہی ہو، کوئی گناہ ہو رہا ہو، یہ تو بڑا شرعی ہے، کسی کو پرپوزل بھیجا شادی کا تو بڑا شرعی ہے۔ تو میں یہی کہہ رہا ہوں نا کہ کوئی وجہ ہوتی ہے، لوگ اپنی پرسنل لائف پرسنل رکھتے ہیں، فیملیز انوالوڈ ہوتی ہیں، اپنی چیز کو بات کرتے ہیں، ٹائمنگ آپ کی اپنی ہونی چاہیے۔ میں ان سے یہ سوال پوچھتا ہوں کہ انہوں نے کون سا مارکا مارا کہ ایک پہلے وہ اپنی طرف سے، اور کون ملا ہوا تھا اس کے ساتھ؟ آفتاب سلطان جو آئی بی کا چیف ہے، وہ ملا ہوا اس خبر کے حوالے سے، شکیل الرحمان۔ انہوں نے جناب کو بہت بڑا ایکسپوزر کر دیا کہ پاکستان میں کوئی جرم انکور کر دیا۔ اب اسے ہوا کیا؟ ان کی فیملی کو دکھ پہنچا۔ وہ خاتون جنہوں نے ساری زندگی پردہ کیا ہے، آپ کے ساتھ بھی پردہ آج تک دکھا نہیں؟ میں جب بھی ان کو ملا ہوں انہوں نے ٹوٹل پردہ کیا۔ اچھا، تو ان کو انہوں نے جا کے اور ان کی بڑی ایکسٹرڈنری بات ہے کہ آپ نے بھی آج تک ان کو نہیں دیکھا اور پردے میرا ان سے رشتہ کچھ اور ہے۔ تو ان کو انہوں نے جس طرح کی امبیرسمنٹ کاز کی ہے، میرے بچوں کو نہیں پتا تھا کہ آپ نے پرپوزل بھیجا ہے۔ تو کون بتاتا کہ پرپوزل؟ آپ یہ تو نہیں کرتے نا، اگر کوئی مانتا تو کچھ آگے بات بڑھتی تو میں بتاتا۔ انہوں نے اتنا، مجھے صرف تکلیف یہ ہے کہ انہوں نے جو ہماری روایت ہے، انہوں نے کیا اچیو کیا اسے؟ سوائے لوگوں کو دکھ پہنچانے کا، تکلیف مجھے کر دیتے، میرے پیچھے کتنی انہوں نے سکینڈلز نہیں کی، مجھے کریں۔ میرے اوپر انہوں نے 6 ٹیررزم میں کیسز، 4 اس کے اندر کیسز الیکشن کمیشن میں، 2 سپریم کورٹ، 12 کیسز کیا میرے اوپر، میرے پہ کریں، میں جانتا ہوں لڑنا۔ لیکن ان لوگوں کو جن کا اس کو کوئی لینا دینا نہیں، مجھے صرف بلیک میل کرنے کے لیے کہ کیونکہ یہ وہاں نہیں پکڑا گیا تو کسی نہ کسی طرح اس کو گندا کرو، مجھے بلیک کرنے کے لیے انہوں نے جو کیا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ اس سے شکیل الرحمان سے گھٹیا آدمی ہے ہی نہیں، یہ ایک گندا آدمی ہے۔ یوٹیوب پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز ٹی وی ٹائپ کریں۔ گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ یوٹیوب پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے، آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔